السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ایس ڈبلیو نیوز اور میں ہوں محمد شوکت۔ جکوا آباد کے گوڑ محمد میاں سومرو کے قریب نہر کو 30 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا۔ متعدد گھر زیر آب آ گئے۔ اہل علاقہ نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو گئے۔ دیکھتے ہیں جکوا آباد سے رشید سولنگی کی یہ رپورٹ۔ جکوا آباد وفاقی وزیر نجکاری محمد میاں سومرو کے گاؤں احمد میاں شاخ میں پڑنے والے شگاف کے باعث پانی آبادی کی طرف بڑھنے سے پانی گھروں میں داخل ہو گیا، جس کے بعد دیہاتی نقل مکانی کر کے محفوظ مقامات پر منتقل ہونے لگے۔ اطلاع کے باوجود محکمہ آپاشی کا عملہ وقت پر نہ پہنچ سکا، جبکہ پانی کا بہاؤ تیزی سے مزید آبادی کی طرف بڑھنے لگا۔ کچے گھر گرنے کا بھی خدشہ پیدا ہو گیا۔ علاقہ کی اپنی مدد آپ کے تک شگاف کو پور کرنے میں مصروف عمل۔ مزید خبریں دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں ایس ایر بی نیوز۔ فالو کریں ایس ایر بی نیوز کو یوٹیوب، ٹویٹر اور فیس بک پر۔